ہمارے بیان وہ سوسائٹی میں گیا ہے تو مسلسل سوشل میڈیا پہ ہائی کریٹ کی جا رہی ہے اور ایک مخصوص طبقے کی طرف سے بہت زیادہ شدت پسندی چلا رہا ہے بار بار مجھے کہا جا رہا ہے کہ یہ تو معذرت آپ نے دوبارہ کی ہے یہ بھی قابل قبول نہیں ہے اور اس توقع کا بنیادی مقد یہ ہے کہ میں یہ مانوں کہ میں نے گستاخی کی ہے اور میں گستاخی سے معذرت ہوں جو بلکہ مجھ سے ہوئی ہے اس پر میں بار بار معذرت کر چکا ہوں لیکن وہ طبقہ مسلسل دھمکیاں دے رہے ہیں واٹس ایپ پہ سب کچھ السلام علیکم دوستو کیا حال ہے امید کرتا ہوں کہ آپ سے پہلے ہوں تو کافی ٹائم کے بعد آج میں پھر آپ لوگوں سے فاتح کو ایک ویڈیو کے ذریعے ایک پیغام دینا چاہتا ہوں آج کل آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا پہ ایک چیز بہت وائرل ہوئی ہے جو ہے مولانا طارق مسعود صاحب کی ویڈیو جنہوں نے لندن میں ایک بیان دیا تھا یو کے میں اور اس نے اس کے بعد معافی بھی کافی مانگی ہے اس کی زبان شاید پیسن گئی تھی اس ٹائم اس کی سمجھ میں نہیں ہے غلطی ہو گئی ان سے لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو علی بھی ان کے پیچھے زمین میں اس کو بدتا پہ رسول کہہ رہے ہیں اس کو قتل کرنے کی دھمکیاں دے رہے ہیں اس نے بعد میں اپنے یوٹیوب چینل پہ قاتل گوشت دی ہوئی ہے جس نے انہوں نے بتایا کہ ایسے ایسے گروہ ہے جو مجھے گلی اچھا دے رہے ہیں سب پہ اور قتل کی دھمکیاں دے رہے ہیں کیا پاکستان ہوئے ہیں چھوڑیں گے نہیں اور ایسے بہت کچھ ہے تو یہ ویڈیو تو آپ سب لوگوں نے دیکھی ہوگی تو میں پھر پہلے میں چاہتا ہوں کہ چاہے علماء اکرام ہو یا چاہے جو بھی ہو اگر انسان ہو تو انسان سے غلطی ہوتی ہے انسان غلطیوں کا پتلا ہے کیونکہ انسان جب اس دنیا میں آیا ہے تو وہ بھی اپنی غلطی کی وجہ سے ہی آیا ہے میں آپ لوگوں کو حضرت آدم علیہ السلام کی وہ ایک جو بات ہے وہ آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ جو درخت کا پھل تو اللہ نے ان کو منع کیا ہوا تھا کہ آپ یہ نہ کھائے لیکن وہ شیطان کے جو بھی ہے شیطان کے وسوسوں میں آ گیا یا جام میں پھنس گیا اس نے وہ پھل کھایا اس سے غلطی ہو گئی گناہ ہو گیا جو بھی ہو گیا اس کی غلطی کی وجہ سے اللہ نے آدم علیہ السلام کو زندگی سے گئے تو یہ پیغمبر علیہ السلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عزیز میں بھی ہیں کافی غام مجید میں بھی ہے کہ انسان غلطیوں کا پتہ ہے انسان سے غلطیاں ہوتی رہتی ہیں لیکن اگر وہ تو کر لے تو اس کی بلتی معاف کی جا سکتی ہے تو اس کے بعد مفتی طارق مسعود صاحب نے کافی ریویوز دی ہے کافی دفعہ بتایا ہوا ہے کہ مجھ سے بلتی ہو گئی میری زبان پر سنے نہیں تھی میری سمجھ میں نہیں آیا جو بھی ہے اس نے اگر اپنی غلطی کا احساس ہو گیا اس نے معافی مانگ لی تو ہمیں چاہیے کہ اس کو چھوڑ دیں لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو ابھی بھی پروپیگنڈے بنا رہے ہیں ان کے خلاف آپ ان کی ایک غلطی تو دیکھ رہے ہو آج کل تو سوشل میڈیا کے سوشل میڈیا کا زمانہ ہے چھوٹی بھی بات اگر کسی سے ہو جائے خاص کر جو وی ویر پی لوگ ہیں تو ان سے اگر چھوٹی بھی بات بھی ہو جائے تو وہ بہت بڑا ہنگامہ مچ جاتا ہے آپ ان کی ایک غلطی کو دیکھ رہے ہو اور جتنی سالوں سے وہ اسلام کی خدمت کر رہا ہے وہ اب ہمیں نظر نہیں آ رہا اس ایک غلطی کی وجہ سے اب ہمیں اب ہم ان کو گالی گلوچ دے رہے ہیں اور دھمکیاں دے رہے ہیں تو یہ چیز غلط ہے سب سے پہلے وہ تو ایک عالم دین ہے مفتی ہے اور ہمیں چاہیے کہ ان کی جو خدمات ہیں کم سے کم ان کو تو نظر ثانی کرے اگر غلطی ہو گئی اور اس نے معافی مانگ لی تو بس بات ختم لیکن نہیں ابھی یہ کچھ دن پہلے ڈاکٹر ذاکر نئی صاحب پاکستان آئے تھے تو پھر جو مفتی تاریخ مسعود صاحب کے استاد ہیں تو انہوں نے ان کو خاص بلایا تھا کہ آپ آ جائیں اور ہم نے ایک جو پروگرام ہے یا ڈاکٹر ہے جو بھی ہم نے کیا ہوا ہے تو اپنے آپ کی لازمی ہے تو ان سے لوگ تاز مختار تھے وہ قطم کو ایئرپورٹ پہ لینے گئے تھے اور ان کو لے کے آئے ہیں پاکستان اور ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب دوسری بار ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کی بھی ایک بات چل رہی ہے کچھ علما ان کے خلاف ہے کت ان کے ساتھ ہے خود ان کے کپڑوں پہ تنقید کر رہے ہیں کہ بھائی یہ چیزیں ان کے کپڑے ایسے ہیں ان کے پتلے ویسے ہیں آپ کسی کی خوات یا جو بھی ہے ان کے کپڑے وغیرہ پہ نہ جائے آپ یہ جائیں کہ ان کا دل کیسا ہے وہ ان کے اخلاص دل میں اخلاص ہے یا نہیں ان کا مقصد پھر کیا ہے اور وہ کرنا کیا چاہتا ہے اور کر کیا رہا ہے تو آپ سب لوگوں کو پتا ہے کہ ڈاکٹر ذکر نائک صاحب اتنے بہت بڑے سکالر ہیں انڈیا میں ابھی تو انڈیا سے ان کو باہر نکالا گیا ہے کچھ وجوہات کی بنا پر ان کے ہاتھوں لاکھوں لوگ مسلمان کرسچن بھی ہندو بھی اس میں بھی شامل ہے سکھ بھی شامل ہے اور اس اس کے پاس جو قرآن کا علم ہے جو اس نے اس پہ ریسرچ کیا ہے اس دنیا میں ابھی اس کا مقابلہ کرنے والوں کو کتنا موضوع کر رہا ہے یہ کچھ مہینے یا پہلے یا سال پہلے ایک نظر بھی ان کا ہوا تھا ایک یو ایس کا ڈاکٹر تھا اس کے ساتھ یو ایس پہ ڈاکٹر میں کچھ غلطیاں موضوع کہتے رہتے کہ یہ کہا مجھے یہ چیز غلطیاں ہیں اگر کوئی مجھے یہ غلطیاں صحیح ثابت کر لے تو سامنے آ جائے تو کافی علماء جو تھے یا کافی لوگ جو تھے چھپتے صرف ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب گئے تھے خاص کر امریکہ اور جتنی بھی اس نے غلطیاں بتائی تھی وہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے صحیح کر کے سب کے سامنے رکھ دی تھی لائپ شو میں اور پھر ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے بائبل میں کچھ غلطیاں نکالی تھیں سائنٹیفک غلطیاں اس نے قرآن میں بھی یہی سائنٹیفک غلطیاں نکالی تھیں پھر ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے پھر بائبل میں سائنٹیفک غلطیاں نکال لی تھی کہ یہ اس چیز میں سائنٹیفک غلطیاں ہیں آپ مجھے یہ صحیح یا سچ ثابت کر کے دکھائے تو پھر وہ چھپتے سامنے سے تو میرے ویڈیو بنانے کے مقصد صرف اور صرف یہی تھا کہ غلطیاں انسان سے ہوتی ہیں چاہے وہ نمائیں کرام ہوں یا چاہے جو ہو ہم کوئی فرشتے نہیں ہے کہ ہم سے غلطی نہیں ہوتی ہے اگر نام کا انسان ہے انسان بنے غلطی سے تو اگر نام کا انسان ہے تو ان سے غلطی ہوتی ہے اگر وہ غلطی کی معافی مانگ لے تو ہمیں چاہیے کہ اس غلطی کو نظر انداز کر لیا جائے اور درگزر کیا جائے جیسے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کافروں کے ساتھ ایسا کیا تھا کہ انہوں نے معافی مانگ لی اسی ٹائم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو چھوڑ دیا جائے تو مہربانی کرے جو, جو بھی باقی چل رہے ہیں مفتی طریق مسعود صاحب کے خلاف تو مہربانی کرے وہ بند کر دے اور یہ ہمارے علماء کرام میں ہمیں چاہیے کہ ان کی عزت کریں ہم سے کم یہ ہمیں ان کو سپورٹ کرنا چاہیے اگر ہم اس طرح علمائے کرام کو گالی کے دوست دیتے رہیں گے ان طرح آفنڈے چلاتے رہیں گے تو پھر یہ قیامت کی نشانی سچ ثابت ہوتی جا رہی ہے کہ یہ دین جو ہے علم جو ہے وہ دنیا سے اٹھ جائے گا علم اٹھنے کا مقصد یہی ہے کہ جتنے بھی علمائے کرام ہیں یا جتنے بھی حافظ قرآن ہیں وہ آہستہ آہستہ ختم ہوتے جا رہے ہیں تو اس کا مقصد دہی ہے ٹھیک ہے دوستو اللہ حافظ